السلام علیکم ناظرین کیسے ہیں آپ اٹاوا ٹائم چینل میں خوش آمدید فلم بلو کا پہلا نام کیا تھا اور یہ کیوں تبدیل کیا گیا اس فلم کا ہیرو عشرت یعنی درپن فلم کی ریلیز کے بعد پاکستان کیوں چھوڑ گیا ہیروئن نجمہ اس فلم کی تکمیل کے بعد فلمی افق سے کیوں اور کہاں غائب ہو گئیں فلم میں پھجے میراسی کا یادگار کردار کس بڑے اداکار نے کیا اس فلم کے گیارہ گیت گانے والے نصف درجن گلوکار کون کون سے تھے یہ فلم لاہور اور کراچی کے کن سینماؤں پر کب ریلیز ہوئی اور اس نے کتنا بزنس کیا اور اس سب کے علاوہ مزید بہت کچھ جاننے کے لیے آخر تک ہمارے ساتھ رہیے گا تو آئیے اب آتے ہیں فلم پر اپنے ریویو کی طرف لیکن اس سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے بیل آئیکن بھی دبا دیجئے اور اگر ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر بھی ضرور کیجئے شکریہ ہاں تو ویورز آج ہم جس فلم پر ریویو پیش کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے بلو یہ ایک بلیک اینڈ وائٹ پنجابی فلم تھی جسے مون آرٹ فلمز کارپوریشن کے بینر تلے سکرین اینڈ ساؤنڈ اسٹوڈیو لاہور میں تیار کیا گیا یہ پاکستان کی مجموعی طور پر اب تک کی تینتیسویں جبکہ کہ انیس سو باون میں ریلیز ہونے والی چھٹی اور آخری فلم تھی ناظرین یہاں ایک بات کی وضاحت کرتا چلوں کہ اس سال یعنی انیس سو باون میں صرف چھے فلمیں ہی ریلیز ہوئی تھیں لیکن بعض لوگ دو بھارتی فلموں خانہ بدوش اور ڈائریکٹر کو شامل کر کے آٹھ شمار کر لیتے ہیں حالانکہ یہ دونوں فلمیں قیام پاکستان سے قبل انیس سو سنتالیس میں ریلیز ہو چکی تھیں بلو کے پروڈیوسر پلازہ سینما اور شاہ نور اسٹوڈیو لاہور کے مینیجر اسلم حیات اور سی آر گولانی جبکہ ہدایت کار کلکتہ سے آئے مشہور فلم ڈائریکٹر امجد حسین تھے اس فلم کی کہانی گل زمان نے لکھی جبکہ مکالمے ایف ڈی شرف اور مرزا سلطان بیگ یعنی معروف ریڈیو صداکار نظام دین نے تحریر کیے نگمانگار ایف ڈی شرف گل زمان داغ دہلوی اور خابر زمان تھے موسیقی جیے چشتی نے ترتیب دی اور اکاسی کے فرائض احمد اللہ اجمیری نے انجام دیے فلم کی کاسٹ میں عشرت یعنی درپن نجمہ ایم اسماعیل غلام محمد زینت کملا ابو شاہ فضل شاہ جی این بٹ مرزا سلطان بیگ یعنی نظام دین ایس این بخاری اور نجیب اللہ شاہ کے نام نمایاں تھے فلم کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ اس میں حقیقتاً دیہات کی اصل زندگی کی عکاسی کرنے کی کوشش کی گئی اگرچہ تفصیلات یا پیش کرنے کے انداز پر اختلاف ہو سکتا ہے لیکن یہ حقیقت ہے کہ ڈائریکٹر نے حقائق پر زیادہ سے زیادہ زور دینے کی کوشش کی بنیادی طور پر یہ فلم ایک مزاحیہ فلم تھی سے فلم ساز نے اس دور کی معاشرتی برائیوں پر طنز کرنے کی کوشش کی فلم عشق و محبت کی نزاکتوں سے بھی خالی نہیں تھی لیکن ان پر تنز و مذاق کو بالادستی حاصل رہی اس فلم کی ایک خاص بات یہ تھی کہ اس کا نام پہلے میراسی رکھا گیا لیکن بعد میں میوزک کمیونٹی کے زبردست احتجاج کے بعد اس کا نام بدل کر بلو کر دیا گیا فلم کی پیشکش کے انداز کو معیار کے مطابق قرار نہیں دیا جا سکتا بلکہ بعض اوقات اس انداز نے اچھے خاصے مناظر خاص طور پر رقص پر بہت برا اثر ڈالا اسی طرح اکاسی بھی میاری نہیں تھی بلکہ کیمران مین نے کئی جگہ ٹھوکر کھائی شاید اس وجہ شاید اسی وجہ سے بعض مناظر میں پرنٹ بھی صاف نہیں تھا فلم میں پاکستان کے کئی نامور اداکاروں نے حصہ لیا جن میں ایم اسماعیل غلام محمد اور جی این بٹ نے اپنے اپنے رول بڑے سلیقے سے ادا کیے نجمہ بھی خاصی کامیاب رہی البتہ دوسرے اداکار کوئی خاص پرفارمنس پیش نہ کر سکے پاکستان میں نجمہ کی یہ مسلسل چوتھی اور عشرت کی دوسری فلم تھی جو بری طرح فلاب ہوئی عشرت تو اس فلم کی ناکامی سے دل برداشتہ ہو کر ممبئی چلے گئے اور وہاں جا کر اپنے بڑے بھائی سنتوش کمار کی طرح ہندوانہ نام درپن رکھ لیا اور پھر اسی نام سے عدل جہانگیر سمیت کو ایک دو فلموں میں کام کیا اور پھر واپس پاکستان آ گئے لیکن نجمہ نے اس فلم کی ناکامی کے بعد فلم پروڈیوسر باری ملک سے شادی کر لی اور گھر کی ہو کر رہ گئی اس فلم میں کل گیارہ گیت شامل تھے جن پر زینت بیگم علی بخش ظہور اقبال بیگم زاہدہ پروین پکھراج پپو اور ادن بھائی نے اپنی آواز کا جادو جگایا ان گیتوں کے بول یہ تھے نمبر ایک اے ہنجو لک جاندے میں بدنام نہ آدھی نمبر دو باری ویچ آس ہونیے دل دیا صدران نمبر تین چنگی پلی کھیڑ دی ساں پیت نہیں سا جانتی نمبر چار زبان ہلاؤ تو ہو جائے فیصلہ دل کا یہ گیت اردو زبان میں تھا جسے زہدہ پروین نے گایا نمبر پانچ سوکھ دے دن چلکی وکھا کے ٹر گئے نمبر چھے کجلے دن میں سواریاں نے اکھیاں نمبر سات کڑی کڑی بوجھ کے نہ دس دیویا نمبر آٹھ لینی نہیں مچھ نے روٹیاں لا اتے سونے پھل پا نمبر نو میرا جوبن نما نکور نی میں ماہی دی نمبر دس جوانی نچے گاوے جو بن ہس ہس اور نمبر گیارہ بچھڑیا یار میں کملی ہوئی میں نو سدھ نہ کوئی یہ فلم پانچ دسمبر انیس سو باون کو لاہور کے نشاد سینما پر نمائش کے لیے پیش کی گئی اور پانچ ہفتے تک بزنس کیا جبکہ کراچی میں اس کی نمائش پندرہ جنوری انیس سو چون کو لائٹ ہاؤس سینما پر ہوئی اور یہاں بھی پانچ ہفتے ہی چلی تو فرینڈ یہ تھا ہمارا آج کا فلم بلو پر تبصرہ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا کمنٹ باکس میں اپنی آرہ اور تجاویز سے ضرور دیئے گا اور ہاں ناظرین نوٹ فرما لیجئے ہم اگلے وی لاگ میں آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گے انیس سو ترپن کی پہلی اور سلور جوبلی فلم غلام پر ریویو تب تک کے لیے اجازت دیجئے اپنا خیال اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ